अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम गिरोह की अक़साम में सबसे पहले इब्तदाई या बुनियादी गिरोह के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। इब्तदाई या बुनियादी गिरोह का तस्वुर सबसे पहले मशहूर माहिर इमरानियात C.H. कूले ने पेश किया। ये वो गिरोह है जिसमें तफ़ाउल के असरात शिद्दत से गहरे और देरपा हों, फ़रीक़ैन एक दूसरे को नहायत करीब से जानते पहचानते हों, ज़ाती राजदारी से एक दूसरे से वाकिफ़ हों, बाहमी तौर पर फ़रीक़ैन में तफावत की हदूद तकरीबन ख़त्म हों। लेकिन ऐसा गिरोह तभी मुमकिन है जब उसके फ़रीक़ैन में निहायत गहरा रब्त हो, फ़रीक़ैन आपस में एक दूसरे के करीब हों। गिरोह के फ़रीक़ैन में समाजी तफ़ाउल का निहायत शदीद होना ज़रूरी है। समाजी तफ़ाउल की शिद्दत के लिए ज़रूरी है कि आपस में वो बहुत मिलजुल कर रहते हों। इसकी तारीफ़ C.H. कूले ने की है। वो कहते हैं कि ये वो गिरोह है जिसके अरकान आपस में गहरा ताल्लुक़ रखते हों, उनमें जज्बाती ताल्लुक़ पाया जाता हो, बाहिमी अख़ुवत मोहब्बत रखते हों, एक दूसरे से ताउन करते हों, फ़रीक़ैन एक दूसरे को करीब से जानते हों और एक दूसरे के राजदार हों, उनमें आपस में कोई पर्दा या फ़र्क ना हो, उसे हम बुनियादी या इब्तिदाई गिरोह कहते हैं। हार्टन एंड हंट कहते हैं कि ऐसा गिरोह जिसमें अफराद को राजदारी और ज़ाती बुनियादों पर पहचाना जाता है प्राइमरी गिरोह कहलाता है। अब हम देखते हैं इब्तिदाई गिरोह की खसूसियात, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्राइमरी ग्रुप। नंबर 1 पर है सालमियत और हमदर्दी। इस गिरोह में सालमियत और बाहिमी हमदर्दी के जज्बात पाए जाते हैं। दूसरे नंबर पर है गहरा मेल जोल व माशरती तफ़ाउल। इस गिरोह के अफराद में गहरा माशरती तफ़ाउल पाया जाता है और मेल जोल भी ज़्यादा होता है और खुशी गमी में एक दूसरे के साथ होते हैं। तीसरे नंबर पर है ज़रूरत में ताउन। इस गिरोह के अफराद ज़रूरत के वक्त एक दूसरे की दिलो जान से मदद करते हैं और अपने तमाम वसाइल बरूएकार लाते हैं। नंबर 4 पर है मसाइल के हल की मुश्तरका कोशिशें। इस गिरोह के अफराद के मसाइल आम तौर पर मुश्तरक रहते हैं, इसलिए इन मसाइल के हल के लिए मुश्तरका कोशिशें भी करते हैं। दो बदो माशरती तफ़ाउल। इस गिरोह के अफराद अक्सर एक दूसरे से दो बदो गुफ्तगू करते हैं या अक्सर समाजी राब्ता में रहते हैं। नंबर 6 पर है करीबी नामों से आगाही। इस गिरोह के अफराद एक दूसरे को करीबी नामों से पुकारते हैं और एक दूसरे की अच्छाइयों और बुराइयों को खूब जानते हैं। सकाफ़ती मामूलात की तरबियत। ये गिरोह अपने अरकान की तरबियत करता है और उन्हें सकाफ़ती मामूलात सिखाता है। नंबर 8 पर है शख्सियत की तामीर। यह गिरोह अपने अरकान की शख्सियत की तामीर करता है और उनकी तरबियत में नुमायाँ किरदार अदा करता है। नंबर 9 पर है बुनियादी ज़रूरियात की तकमील। ये गिरोह अपने अरकान की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करता है, जिनमें रिहाइश, खुराक, लिबास, रोज़गार, इलाज मुआवजा, तफरीह और तालीम व तरबियत की सहूलियात शामिल हैं। नंबर 10 पर है गिरोही सालमियत। ये गिरोह अपने अरकान में बाहिमी शफ़क़त, मोहब्बत और हमदर्दी के जज्बात पैदा करता है, जिसकी वजह से अरकान अपने गिरोह के साथ वाबस्ता रहते हैं और उनमें गिरोही सालमियत कायम रहती है। नंबर 11 पर है मुसीबत में इमदाद। ये गिरोह फ़र्द की बेरोज़गारी, बीमारी और हर तरह की मुसीबत में काम आता है। नंबर 12 मुआशी तरबियत गाह। ये गिरोह अपने अरकान को रोज़गार कमाने के काबिल बनाता है ताकि वो अपनी मुआशी ज़रूरियात में खुद कफ़ील हो सके। इस सिलसिले में उसे ट्रेनिंग व तालीम मुख्तलिफ़ इदारों में दिलाता है। और नंबर 13 पर है गैर रस्मी समाजी ज़ब्त। इस गिरोह में समाजी ज़ब्त के ज़राए गैर रस्मी होते हैं जो कि गिरोह की तरफ से लागू किए जाते हैं। कुर्बत व राजदारी। इस गिरोह के अरकान की तादाद थोड़ी होती है, आमतौर पर एक दूसरे के राजदार होते हैं। इस गिरोह में ख़ानदान, करीबी रिश्तेदार, करीबी पड़ोसी, दीनी बुज़ुर्ग, रहनुमा और मुखलिस उस्ताद व दोस्त, क्लास फेलोज़ शामिल हैं। ये लोग अपने अरकान की पूरी तरबियत करते हैं और माशरती ज़िंदगी में उसकी मदद और रहनुमाई करते हैं। इस गिरोह के ताल्लुकात में पाए जाते हैं दोस्त और दोस्त, उनके दोस्त, शौहर और बीवी, वालिदैन और बच्चे, उस्ताद और शागिर्द, पीर कामिल और मुरीद। मुख्तसर तौर पर हम इब्तिदाई गिरोह को यूँ बयान कर सकते हैं कि यह अफराद का ऐसा मजमुआ है जो एक दूसरे से दो बदो रहते हैं और उनके बाहमी ताल्लुकात खलूस और तावन पर मबनी हों। उनको इब्तिदाई इसलिए कहा जाता है कि गिरोह के अफराद आपस में जज्बाती तौर पर मुंसलिक होते हैं और एक दूसरे के साथ मिलजुल कर ज़िंदगी के बुनियादी लवाज़मात पूरे करते हैं। अब हम देखते हैं कि इब्तिदाई गिरोह का शख्सियत की बनावट में क्या किरदार है। इब्तिदाई गिरोह के ख़वास आम तौर पर ख़ानदान, पड़ोसी, करीबी रिश्तेदार, करीबी दोस्त और हमजोलियों में पाए जाते हैं। यही वो गिरोह हैं जो हमारी समाजी ज़िंदगी के मल्लाह हैं। ज़िंदगी में बड़े बड़े मोड़ इन्हीं लोगों की वजह से आते हैं और बड़े बड़े मसाइल को हल करने की सलाहियत इन्हीं लोगों में ही पैदा होती है।
ابتدائی گروہ کا فرد کی شخصیت میں جو کردار ہے وہ اس طرح ہو سکتا ہے۔ نمبر 1، ثقافتی اقدار کی تربیت۔ سب سے پہلے انسان اسی گروہ سے متاثر ہوتا ہے۔ ثقافتی اقدار اور ثقافتی معیار جو زندگی کے اہم اصول ہیں اسی گروہ کی امداد سے سیکھے جاتے ہیں اور فرد معاشرتی زندگی میں چلنے کے قابل بنتا ہے۔ اس گروہ کی اہمیت کو اس طرح بھی جانچ سکتے ہیں کہ فرد کی شخصیت یا شخصی خصوصیات اسی گروہ میں نشو و نما پاتی ہیں۔ نمبر 2، صلاحیتوں کا اجاگر ہونا۔ فرد کا سب سے پہلا اور گہرا سماجی تعلق یعنی کہ تفاعل اسی گروہ سے ہوتا ہے۔ فرد کے لیے یہ گروہ اس لیے اہم ہوتا ہے کہ اس میں وہ اپنی عادات بناتا ہے، اس میں اسی کے احساسات و جذبات ابھرتے ہیں اور اندرونی صلاحیتیں اجاگر ہوتی ہیں۔ چونکہ زیادہ تر تفاعل کا دائرہ اسی گروہ میں محدود رہتا ہے، اس لیے اس کی شخصیت اس گروہ کی شخصی خصوصیات کا عکس ہوتی ہیں جو خصوصیات اس گروہ کا خاصہ ہوتی ہیں۔ فرد اس سے بلا واسطہ متاثر ہوتا ہے کیونکہ بذریعہ تفاعل وہ ان سے گہرا رابطہ قائم کرتا ہے۔ نمبر 3، شخصیت کی تعمیر۔ اس سے یہ بات واضح طور پر کھل گئی ہے کہ اگر کسی شخص کے ابتدائی گروہ کی خصوصیات اخلاقی، ثقافتی یا قانونی لحاظ سے ناپسندیدہ ہوں تو امکان ہے کہ وہ شخص بھی ان ناپسندیدہ خواص سے متاثر ہو اور اپنی شخصیت میں ایسے ناموزوں خواص پیدا کرے۔ خاندان اور دوستی دو نہایت اہم گروہ ہیں جو دوسروں کی نسبت فرد کو زیادہ متاثر کرتے ہیں، بلکہ عمرانی تحقیقات نے ثابت کیا کہ پاکستان میں جرائم زیادہ تر خاندانی اور دوستی کے خراب ماحول کی پیداوار ہیں۔ خاندان اور دوسرے دونوں گروہ فرد کے لیے زندگی کی کثیر معاشی، معاشرتی اور نفسیاتی ضروریات پوری کرتے ہیں، اس لیے فرد زیادہ ان سے متاثر ہوتا ہے، لہذا گروہ کا شخصیت کی تعمیر میں اہم کردار ہے۔ نمبر 4 پر ہے شخصی نشو و نما و تربیت۔ فرد کی شخصیت میں بہت سے عوامل کار فرما ہوتے ہیں، لیکن ان میں جو گروہ نمایاں کردار ادا کرتا ہے وہ ابتدائی گروہ ہے۔ فرد کی نشو و نما اسی گروہ میں ہوتی ہے، فرد کی پرورش، تربیت اور افزائش سب کچھ اسی گروہ میں ہوتی ہے۔ خاندان کے افراد میں ماں، باپ، بہن، بھائی وغیرہ شامل ہیں۔ ان کے علاوہ قریبی، پڑوسی اور خاص محبت رکھنے والے دوست بھی، یہ سب لوگ ابتدائی گروہ تشکیل دیتے ہیں اور فرد کی زندگی کو بناتے ہیں یا بگاڑتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھوں میں اس بچے کی تقدیر ہے جس نے بڑے ہو کر یا تو قوم کے لیے مفید شہری بننا ہے یا معاشرے کے لیے خطرناک ناسور۔ یہی گروہ فرد کی بہت سی اچھائیوں اور برائیوں کا ذمہ دار ہے۔ جتنا اچھا پرائمری گروہ ہوگا، فرد کی تربیت اور شخصیت اتنی اچھی ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدائی گروہ میں تغیر یعنی کہ تبدیلی، چینجز ان پرائمری گروپ، وہ کیسے ہوتا ہے۔ صنعتی اور حرفی ترقی سے معاشی آزادی حاصل ہوتی ہے اور معاشی آزادی سے معاشرے میں سماجی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ ان سماجی تبدیلیوں میں سماجی اداروں اور سماجی گروہوں کی تبدیلیاں نہایت اہم ہیں۔ نمبر 1 پر ہے ساخت اور وظائف میں تبدیلی۔ سماجی گروہوں میں تبدیلیوں کی نوعیت ان کی ساخت اور وظائف ہیں۔ گروہوں میں خاص طور پر ابتدائی گروہوں کی خصوصی خاصیت اور سالمیت میں کمزوری آئی ہے۔ ان گروہوں کے ممبروں میں وہ پختگی نہیں رہی۔ سالمیت میں کمزوری نیز اس کے وظائف میں بہت سے اس کی دست برد سے نکل چکے ہیں اور دوسرے اداروں اور گروہوں کے ذمہ ہو چکے ہیں۔ مثلاً خاندان جو ابتدائی گروہ ہے اس میں زبردست سالمیت اور پختگی تھی اور بچوں کی تربیت مکمل طور پر اس کے ذمہ تھی، لیکن موجودہ افراد آزادی کے ماحول میں خود مختار ادارے کے تحت آزاد زندگی پسند کرنے لگے ہیں۔ نمبر 3 پر ہے معاشرتی ضبط و تنظیم میں کمی۔ پہلے ان میں ایک تنظیم تھی، ایک فرد حاکم تھا اور باقی افراد خانہ سب اس کے تابع، لیکن اب سب کو یکساں حق کے رائے دہی حاصل ہے۔ پہلے فرد کی تربیت ایک منظم خاندان میں نپے تلے خاندانی اصولوں کے تحت ہوا کرتی تھی اور اسے بیرونی ماحول کی ہوا نہیں لگنے پاتی تھی، لیکن اب فرد خانگی ماحول میں رہتے ہوئے قید و بند کی گھریلو شدت قبول نہیں کرتے، بلکہ ثانوی ممبروں کے ساتھ زیادہ سماجی تفاعل قائم کر لیتے ہیں۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پہلے تفاعل کا جو دباؤ ابتدائی گروہ پر تھا اب ثانوی گروہ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اور فرد کی شخصی خصوصیات جو ابتدائی گروہ سے منعکس ہوتی تھیں اب ثانوی گروہ کے ممبروں سے بھی متاثر ہونے لگی ہیں۔ نمبر 4 پر ہے خانگی تربیت کی منتقلی۔ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ بچے والدین کا کہنا نہیں مانتے۔ یہی خانگی تربیت کا کام والدین سکول کے استادوں اور کالج کے پروفیسروں پر ڈال دیتے ہیں اور تعلیمی ادارے اس ذمہ داری کو طبقہ کے لوگوں پر۔ اس طرح تربیت کا کام خاندان سے تعلیمی اداروں اور وہاں سے معاشرے کے عام افراد کی طرف منتقل ہوتا رہتا ہے، جو کہیں مکمل نہیں ہوتا اور بچے تربیت سے خالی رہ جاتے ہیں۔
والدین یہ ذمہ داری استادوں پر ڈالتے ہیں اور اساتذہ والدین کو زیادہ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، کیونکہ اکثر وقت بچوں کا گھر کے ماحول میں اور کم وقت تعلیمی اداروں میں گزرتا ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کی شخصیت کی تعمیر ادھوری رہ جاتی ہے اور معاشرتی زندگی میں وہ اچھے کردار کا مظاہرہ بھی نہیں کر سکتے اور معاشرتی بے روی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر ابتدائی گروہ کے بارے میں۔ آج ہم نے مکمل طور پر ابتدائی گروہ کے بارے میں پڑھا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارا چینل ٹیسٹوریلز سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو ویری مچ۔